नवर अल्लाह रहमानी नवर अल्लाह मरकदहू के ज़माने तक, मुझे भी बचपने तक मुझे याद है कि अक्सर बुजुर्गों का सफर इलाके में हुआ करता था और हर गांव में उनके मुरीदीन हुआ करते थे। उनके विसाल के बाद उनका फर्जंद अर्जुमंद हजरत मौलाना वली रहमानी नवल्लाह मरकदहू से भी अपने इलाके में बहुत से लोग बैत थे और बैत के उसूल और ज़वाबित को और जिक्र और अज़कार को छोड़ बैठे। और ये जो 10-15 साल 20 साल का अरसा गुजरा है, इन अरसों में अवामुन्नास में तो छोड़िए, खवास में यानी कुछ उलमा तबका में भी मादियत परस्ती इतना पैवस्त हो गई है कि वो जिक्रुल्लाह से दूर हो गए हैं। रस्मन फर्ज नमाज अदा कर लेते हैं, सुन्नत और नवाफिल की पाबंदी नहीं करते, जिक्र और अज़कार की पाबंदी नहीं करते, और जिस पाबंदी न करने की वजह से उनके अंदर जो तकवा परहेजगारी होनी चाहिए वो सब कुछ जायल हो गई और उनकी बातों में असरात भी खत्म होने लगे। जब उलमा का ये हाल होने लगा, अवामुन नास तो हर हाल में कटे हुए अपने उस रब से जिस रब से उनका ताल्लुक होना चाहिए। और यही वजह है अपने इलाके में मुख्तलिफ अक़साम की बीमारियां लाहिक हैं। कल तक मुझे बचपने तक मुझे याद है, मेरे अब्बा मुहतरम नव्वर अल्लाह मरकदहू अल्लाह गरीब रहमत फरमाए, मौलाना मिन्नतुल्लाह रहमानी नव्वर अल्लाह मरकदहू से बैत थे। मुझे वो वक्त याद है, हमेशा वो तहज्जुद की नमाज पाबंदी के साथ अदा करते थे। जिस तरीके से आज हम लोग कोशिश से 5 वक्ता कर लेते हैं, उस तरह वो तहज्जुद की पाबंदी से, और यही नहीं, कहीं किसी रिश्तेदार के यहाँ चले जाए पाबंदी के साथ जिक्र करते थे। जो जिक्र उनको उनके उस्ताद ने, उनके पीर और मुर्शिद ने बताया था, उन वजीफों में वो ऐसा अमल किया करते थे। मैंने अपने कानों से सुना है, वो ऐसी ऐसी दुआएं करते थे। बचपने होने की वजह से मुझे शऊर नहीं था, अब जब कुछ शऊर आया तो अब एहसास हुआ, अब अल्लाह ने उनको अपने पास बुला लिया, अब एहसास हो रहा। इसलिए खास तौर से हम लोग कभी नौजवानों को मुतवज्जह करते हैं कि जिनके वालिदैन बाहयात हैं, रमजान गुजर गए, आपने उनको खुश नहीं किया, उनकी खिदमत करके अपने रब को खुश कर लीजिए। खुदारा आपके वालिदैन भी आपके हाथ से चले जाएंगे, फिर आपको रब को खुश करने के लिए जरिया नहीं मिलेगा। बहरहाल ये अवामुन नास अपना खुसूसन अपना कुल्हिया बिरादरी का तबका उलमा के ऊपर उंगली तो उठा देगा, उलमा से बदजन हो जाएगा, उलमा पे कब किस मरहले में उंगली उठा देगा बोल नहीं सकते हैं। ये हालात हैं। मैंने करीब में अपने इलाके में देवबंदी और बरेलियों का तबका आबाद है और 22 प्रखंड के करीब में मेरा एक ही मदरसा है जो बरेलियों के बीच में हम लोग 22 प्रखंड में पड़ता है और मेरा वहाँ आना जाना है। बरेली उलमा से मेरा साबका है, उनके उलमा का और उनके आवाम को हमने देखा है कि जब उलमा से मुसाफा करते हैं तो उनके हाथों को चूमते हैं अक़ीदत और मोहब्बत के साथ, और वो ये समझते हैं कि ये वो आलिम है जिनको हदीस में वरसतुल अंबिया कहा गया, नाइबीन रसूल कहा गया। हम रसूल को तो नहीं चूम सकते, कम से कम उलमा को तो चूम ले, उनके नाइबीन को तो चूम कर वो अक़ीदत और मोहब्बत का इजहार कर लें। इस चीज में वो लोग बहुत करीब हैं। एक बड़े आलिम दीन देवबंदी आलिम ने लिखा है, जितना दरूद और सलाम बरेलवी पढ़ते हैं, अगर अल्लाह ने उनकी ये अदा पसंद आ गई तो फिर उनकी मग़फ़िरत के लिए काफी है। और हमारे देवबंदियों में ये हदीस अभी रमजान में बार बार बयान की गई कि जिनके सामने अल्लाह के नबी का नाम तज़किरा आए उनको चाहिए कि वो दरूद पढ़े, अगर दरूद नहीं पढ़ेंगे हज़रत जिब्रील अमीन ने बद्दुआ की, अल्लाह के हबीब ने आमीन कहिए, उनकी हलाकत के लिए काफी है। लेकिन हम लोग हैं मजलिसों में नाम आता है अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, हम अपने होठों को हिलाना तकलीफ गवारा नहीं करते हैं, बिल्कुल दरूद नहीं पढ़ते हैं, सिर्फ दरूद पढ़ते हैं तो नमाज में पढ़ते हैं और जिक्र अज़कार तो हम लोगों को करते ही नहीं। फिर हमारा दिल साफ कैसे होगा? हमारे दिलों में जंग जो लगा गुनाहों का वो कैसे साफ होगा? हमारे उलमा से हमारी वो मोहब्बत जो तकाजा है शरीयत का हम करते ही नहीं है। मिल के इस्लाम हो गया, वो अक़ीदत और मोहब्बत जो आपको अपने उलमा से करना चाहिए वो नहीं करते हैं।
یہی وجہ ہے علماء کی خلوص والی دعا آپ کو نہیں ملتی ہے. میں تقریباً 16 سال ساؤتھ انڈیا جنوبی ہندوستان میں گزارا ہوں. میں نے وہاں کے ماحول کو دیکھا ہے اور 17واں سال چل رہا ہے آپ کے درمیان آ کر یہاں کے ماحول کو دیکھ رہا ہوں. 16 اور 17 سال کے ماحول پر جب موازنہ کرتا ہوں زمین آسمان کا فرق مجھے بجھاتا ہے. میں اپنی زندگی کا تجربہ بتا رہا ہوں. میں جس محلے جس مسجد میں رہتا تھا, جس مدرسے میں خدمت کرتا تھا, اس علاقے کے ایسے نوجوانوں کو ہم نے دیکھا جو پینٹ شرٹ پہنتا تھا, شیونگ کرتا تھا, لیکن ان کو اگر کسی عالم کا بیان پسند آ جائے جمعہ کے دن وہ اسی مسجد میں جا کر چاہے اس کے لیے 2 کلومیٹر 4 کلومیٹر آدھا گھنٹہ دور جانا پڑے ان عالم کے پیچھے جا کر وہ جمعہ پڑھتے, ان کے بیان سنتے, جمعہ کے بعد ان سے ملتے, السلام علیکم, خدا کا دعا کی درخواست کرتے اور ہاتھ کو چوم کر عقیدت کے ساتھ پھر وہ گھر جاتے. اور کوئی کام ہم نے اپنے مشاہدے کی بات خدا کے گھر میں بیٹھ کے بول رہا ہوں, وہاں کے عوام کو ہم نے دیکھا, بڑے بڑے سیٹ پیسے والوں کو دیکھا. کیا ہے اپنے علاقے میں کون سا سیٹ ہے جو ہر ہفتے میں ہوائی جہاز پہ اڑان بھرتے ہیں؟ ایسے ایسے سیٹ سے میرا سابقہ پڑا, ان کو ہم نے دیکھا. ہر وقت کوئی بھی کام کرے وہ علماء سے مل کر, جن کے اوپر ان کو عقیدت ہوتی, جس عالم سے بھی ان سے جا کے مل کے مشورہ کرتے. حالانکہ وہ ایک بزنس مین ہے, بزنس کے بارے میں علماء کو اتنی معلومات نہیں جتنی معلومات بزنس مین تجارت والوں کو ہوتی ہے, لیکن پھر بھی وہ علماء کے پاس آتے اور علماء سے دعا کی درخواست کرتے اور بیان کرتے, حضرت میں یہ کاروبار کر رہا تھا, اس میں نقصان ہو گیا, میں یہ کاروبار کرنا چاہ رہا ہوں, کیا کروں, سمجھ میں نہیں آ رہا. تو پھر اسے حدیث کے اعتبار سے بتایا جاتا, استخارہ کر لیں, استخارے میں جو سمجھ میں آئے وہ کریں, انشاءاللہ فائدہ ہوگا. میں نے خود اپنا مشاہدہ ہے مجھے کہ میں نے کئی حضرات کو دیکھا کہ علماء کے بتائے ہوئے طریقے پر انہوں نے تجارت شروع کیا, جبکہ وہ تجارت ان کے لیے نئی تھی, اس کے باوجود الحمدللہ اس تجارت کے میدان میں اتنا بڑا فائدہ ہوا ان کو. میں خود دنگ رہ گیا. 16 سال کے عرصے میں نے کئی چھوٹے چھوٹے بزنس مین کو بڑے بڑے بزنس کے مقام پہ پہنچتے ہم نے دیکھا. آج یاد آ گئی تو آپ کے سامنے بات رکھ دیا. تو وہاں کے لوگ علماء سے اتنی عقیدت و محبت کرتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ان پر اترتا ہے, ان کی گھریلو زندگی, ان کی تجارت کی زندگی اور ان کے ہر اعتبار سے زندگی کے جس گوشے میں بھی جائیے آپ کو برکات و ثمرات نظر آئیں گے. خوشحال زندگی جیتے ہیں, علماء کے لیے اپنے دلوں میں عقیدت و محبت رکھتے ہیں. لیکن میں نے پایا اپنے علاقے میں کہ اکثر لوگ عوام الناس میں سے اکثر لوگ علماء پہ انگلیاں اٹھاتے ہیں. ایک عالم نے ایک مسئلہ بیان کیا, جس مقتدی نے اپنے امام کے اوپر انگلی اٹھایا اس مقتدی کی اس امام کے پیچھے نماز جائز نہیں ہے. اس لیے علماء, بڑے بڑے علماء تشریف فرما, ہمارے علاقے کے عمر کے اعتبار سے یہاں بہت سے بڑے بڑے ہمارے بزرگان دین تشریف فرما ہے. ان کے لیے ان علماء میں سے ممکن ہے عمر کے اعتبار سے کم ہوں, آپ اس کو بچہ سمجھ کر نظر انداز کر دیتے ہیں, لیکن آپ سمجھتے ہیں یہ علم اور کے پہاڑ ہیں اور سمندر کے مانند ہیں. ایسے ایسے علماء ہمارے علاقے میں ہیں, لیکن ہم نے دیکھا بڑے بڑے جید علماء ہونے کے باوجود ان کی جو قدر کرنی چاہیے عوام کو, حقیقت میں نے اپنا مشاہدہ پیش کیا آپ کے سامنے کہ نہیں. اور یہی وجہ ہے ہمارے عوام میں وہ دینی مزاج اور رجحان نہیں بن پا رہا ہے, اور دنیا داری تو خوب عام ہو گئی ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو سمجھنے کی توفیق دے, علماء کرام کی قدر کر کے, اللہ والوں کی صحبت اختیار کر کے اپنے دلوں کے زن کو دور کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. ایک بہت اچھا اور عمدہ سلسلہ ہمارے علاقے کے جوان علماء نے شروع کیا ہے ذکر کی مجلس کے نام سے. میں اتنے عرصہ آپ کے درمیان رہنے کے بعد اس چیز کی ضرورت محسوس کرتا تھا. اللہ نے جس کے ذریعے سے خدمات لینا قبول کیا, اللہ نے ان کو بھیجا ہے اور یہ سلسلہ شروع ہوا ہے.
وقت کو فارغ کر کے ایسے ایام میں ایسے اوقات میں آپ ضرور وقت نکالیے. 2 گھنٹہ 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹے کی وقت کی بات ہوتی ہے اور آپ جب شروع کریں گے شروع میں آپ کو فائدہ نظر نہیں آئے گا, لیکن جب آپ پابندی کے ساتھ کرتے رہیں گے چند ہفتوں نہیں مہینوں عرصہ سال 2 سال کے بعد جب آپ کو فائدہ محسوس ہوگا آپ خود آپ کے دل سے دعائیں نکلیں گی. دعا کیجیے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے علاقے کے ان علماء کرام کا سایہ اس امت پر تعدیر قائم فرمائے اور ان کی عمروں میں اللہ ان علماء کی عمروں میں اللہ برکت عطا فرمائے تاکہ ان کے سائے میں سکون کی زندگی ہم سب جی سکیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کہنے سننے سے عمل کی توفیق عطا فرمائے.